اخلاق سیکھنے کی چیز ہے. یہ پڑھنے سے نہیں آتے, یہ پڑھانے سے نہیں آتے. ممکن ہے بخاری پڑھانے والا بد اخلاقی کے انتہا پر ہو, بخاری پڑھنے والا بد اخلاقی کے انتہا پر ہو, کہ یہ چیز پڑھنے سے نہیں آتی, سیکھنے سے آتی ہے. پڑھا, کتابیں زبانی یاد کی, چٹائیوں کے ساتھ سل کے بیٹھ کے پڑھا, نہیں سمجھ میں آئے. ایک ہستی کو دیکھا, ایک اخلاق والے کو دیکھا, اس کے ساتھ چند صبحیں گزریں, چند شامیں گزریں, جو میری زندگی کا سب سے قیمتی اثاثہ ہیں. تو پھر مجھے پتا چلا کہ اخلاق کسے کہتے ہیں, اور اخلاق بھی سیکھنے کی چیز ہے, اور اخلاق ہی انسانیت کا نام ہے. بد اخلاقی ہے تو انسانیت نام کی شے کوئی نہیں. میرے رب کو زیادہ تسبیحات کی ضرورت نہیں ہے, یوں ممبر پہ بیٹھ کے لمبی تقریروں کی میرے رب کو زیادہ ضرورت نہیں ہے. بچھ جاؤ, پٹ جاؤ, مٹ جاؤ, لٹ جاؤ, اور اللہ کے دربار میں اونچا مقام پالو. لوگوں کی سہنا سیکھ لو, لوگوں کے زخم سہنا سیکھ لو, لوگوں کی لگائے ہوئے نشتر, لوگوں کے لگائے ہوئے زخم چھوڑ دو رسنے کے لیے, چھوڑ دو گھاؤ بننے کے لیے, چھوڑ دو انہیں گہرا ہونے کے لیے. یہ جتنے گہرے ہوں گے اتنا تم اللہ کو محبوب نظر آؤ گے. تو بچا بچا کے نہ رکھ اسے, تیرا آئینہ ہے وہ آئینہ کہ شکستہ ہو تو عزیز تر ہے نگاہ آئینہ ساز میں. اسے ٹوٹنے دو, اسے ٹوٹنے دو. توڑنے والوں کو کہہ دو آ جاؤ, ادھر آ ستمگر, ہنر آزمائیں تو تیر آزما ہم جگر آزمائیں. لوگوں کو بولنے دو, عورتوں کو بولنے دو, تم سنتی جاؤ اور سہتی جاؤ اور پیتی جاؤ, اور اف نہ کرو اور آہ نہ کرو. تم وقت کی رابعہ بصری ہوگی, تم وقت کے جنید بغدادی ہوگے. بڑے بڑے مجاہدوں والے اور بڑے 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 عبادات والے, بڑے بڑے عبادات کے قطب مینار, اللہ کی قسم تمہاری گرد نہیں چھو سکتے, تمہاری گرد کو نہیں پا سکتے. تمہاری تمہیں پہنچنا تو کہاں ہے, تمہاری گرد کو بھی نہیں پہنچ سکتے ہیں. اگر تم اپنے اخلاق قابو کر لو, اپنی زبان پہ قابو کر لو, لوگوں کی دل آزاری پہ چپ رہنا سیکھ لو, لوگوں کی تکلیف پر چپ رہنا سیکھ لو, اور لوگوں کی بدتمیزی پر چپ رہنا سیکھ لو, اور برے سے اچھا بننا سیکھ لو, برے کے سامنے مسکرانا سیکھ لو, تانے سن کر بھی مسکرانا سیکھ لو, تو تمہیں زیادہ نفلوں کی ضرورت نہیں پڑے گی, تمہیں لمبی لمبی تہجد کی ضرورت نہیں پڑے گی. تم وہاں پہنچو گے جہاں کوئی نہ پہنچ سکے گا, تم ادھر جاؤ گے جہاں کوئی نہ جا سکے گا. تمہارے مقامات کو کوئی پا نہ سکے گا آخرت میں, نہ دنیا میں نہ آخرت میں. اپنے اخلاق بناؤ, اپنی آخرت کو بنانا ہے تو اس نفس کو پاکیزہ کرو. یہ نفس پاک ہوتا ہے دو باتوں سے, ایک عبادات سے, ایک اچھے اخلاق سے. اور یہ غلیظ ہوتا ہے, ناپاک ہوتا ہے عبادات کو چھوڑنے سے اور بد اخلاقی کا شکار ہونے سے. بد اخلاقی سب سے بڑی غلاظت اور کبیرہ گناہ سب سے بڑی غلاظت ہے, اور عبادات سب سے بڑی خوراک ہے, سب سے بڑی پاکیزگی ہے. اچھے اخلاق سب سے بڑی خوراک ہے, سب سے بڑی پاکیزگی ہے. گناہوں کا چھوڑ دینا سب سے بڑی طہارت ہے. یہ کرو گے اللہ تمہیں چمکائے گا, تمہاری دنیا بھی بنائے گا, تمہاری آخرت بھی بنائے گا. یہ اخلاق سیکھنے پڑتے ہیں, عبادات کو سیکھنا پڑتا ہے. اللہ کے راستے میں جاؤ, اللہ کے راستے میں پھرو, اور اپنے اخلاق بھی بناؤ, اپنا ایمان بھی بناؤ, اپنے کردار کو بھی بناؤ, اور مرتے دم تک یہ محنت کرتے رہو, کرتے رہو, کرتے رہو. کرتے کرتے موت آ گئی تو جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا, جو ادھورا پن ہے اللہ دور کر دے گا. اور کوشش کرو 24 گھنٹے کی زندگی میں اس زبان پہ خیر کے سوا کچھ نہ نکلے. تم بے شک فرض نماز پڑھو, تسبیحات مسنو نہ پڑھو, تم لمبے ذکر نہ کرو, لمبے قرآن نہ پڑھو, لمبے نفل نہ پڑھو, میری ایک مان لو, یہ زبان پہ قابو پالو, اس زبان کو بند کرنا سیکھ لو, اسے ہونٹوں تلے, اسے دانتوں تلے دبانا سیکھ لو, یہ ہونٹوں کے در بند کرنا سیکھ لو. اللہ, اللہ.